बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सलमान हसन। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और ईद के जो तीनों दिन हैं वो बख़ैर वाफ़ियत गुज़र गए होंगे। मुख्तलिफ़ वीलॉग्स के ज़रिए आपसे गुफ्तगू होती है, आप उसका फ़ीडबैक देते हैं, मुझसे सवाल करते हैं। उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मुकम्मल वीलॉग्स देखते भी हैं और फिर उसमें से कोई ना कोई ऐसा नुक्ता उठाकर सवाल जो है वो ज़रूर शामिल करते हैं या अपनी राय का इजहार ज़रूर करते हैं। ये मेरे लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें और आपकी जो राय है, आपके जो सवालात हैं उनकी तरफ जाएं, आज कोशिश ये करते हैं कि तो वीडियो छोटी रखें, क्योंकि मुझे कहा गया है, किसी ने कहा है मेरे कमेंट में आके कि जी आप बहुत अच्छा जो है वीलॉग करते हैं, लेकिन वीडियो कोशिश करें छोटी रहे। तो असल में बात जब शुरू होती है तो वो तफसील बताने की वजह से थोड़ी वीडियो तवील हो जाती है, लेकिन मेरी अब कोशिश ये होगी कि मैं बिल्कुल मुख्तसर रखूँ। तो हम एक काम ये करते हैं कि जो ख़बर आपको देनी है या जो डिस्कस करनी है बात, फ़ौरी तौर पे उसी पे आ जाते हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने 1 जुलाई 2023 को, ठीक है, ये बड़ा एक अहम जो उन्होंने एक पैगाम है, या हम यूँ कह लें कि एक तरह से वो मुखातिब हुए हैं बराह रास्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से। उन्होंने क्या कहा है, अगर आपने अब तक नहीं देखा तो वो मैं आपके गोशगुजार करूँ और फिर उस पर मैं अपनी जो है ना वो 2 जुमले ज़रूर अपने कहूँगा। तो वीडियो को छोटा रखेंगे और मैं सिर्फ आपको उनका जो एक तरह से ये ख़त है, खुला ख़त है अल्ताफ़ हुसैन साहब का, वो मैं ज़रा पढ़ कर आपको सुना दूँ। उन्होंने लिखा है अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कि जी मोहतरम जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़। ईद उल अज़हा की दिली मुबारकबाद कबूल करें। अब मैं आपकी खिदमत में चंद अहम गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। ये अल्ताफ़ हुसैन लिख रहे हैं। अच्छा वो जी उन्होंने पॉइंट्स की सूरत में ये लिखा है, उसमें मुख्तलिफ जो है ना वो उन्होंने पॉइंट शामिल किए हैं। मेन बेसिकली 3 पॉइंट्स हैं, जिसमें पहला पॉइंट जो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने लिखा है वो ये कि मैं ईद के दिन से लेकर आज मोरखा 1 जुलाई 2023 के दिन तक पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर फ़ौज के शहदा के अहल खाना के बयानात देख रहा हूँ। शहदा के लवाहिकीन के जज्बात और एहसासात गौर से देख रहा हूँ। मैं ख़ुद शहदा के लवाहिकीन में शामिल हूँ और अपनी तहरीक के हज़ारों कारकुनान की शहादत का सदमा सह चुका हूँ। लिहाजा मैं इन शहीदों के लवाहिकीन के दुख, दर्द और जज्बात और एहसासात को अच्छी तरह समझ सकता हूँ। इसीलिए ये कहने की जसारत कर रहा हूँ कि मुल्क की सालमियत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए शहदा ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, इस पर उनके लवाहिकीन के बयानात में अपने प्यारों की शहादत पर जिस तरह फ़ख्र का इज़हार किया जा रहा है और साथ साथ अपने प्यारों के बिछड़ जाने का जो दुख और कर्ब बयान किया जा रहा है, इस पर मुझ समेत पूरी कौम को शहदा की शहादत पर फ़ख्र है और उनके अहल खाना के अपने प्यारों से बिछड़ जाने के दुख पर सदमा भी है। दूसरा पॉइंट है, अब मैं इन माँ बाप, बच्चों, बच्चियों और सुहागनों के दुख और कर्ब की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जिनके प्यारों को फ़ौज, ISI और मुल्क के दीगर सिक्योरिटी इदारों के अहलकारों ने उनके घर वालों के सामने गिरफ़्तार कर लिया था और फिर उन्हें लापता कर दिया गया था। ये अल्ताफ़ हुसैन साहब लिख रहे हैं अपने इस ओपन लेटर में, जो कि उन्होंने ट्विटर पर जारी किया है। बहुत से लापता किए जाने वाले अफराद को लापता किए 15 से 20 साल से ज़ायद का अरसा बीत चुका है। इन लापता अफराद में वो भी शामिल हैं जिन्हें 14 साल पहले लापता किया गया था। शुरू के दिनों और आने वाली हर ईद के मौके पर लापता अफराद के अहल खाना अपने प्यारे मासूम बच्चों को ये कहकर तसल्लियाँ देते थे कि तुम्हारे अब्बू बैरून मुल्क गए हुए हैं और वो छुट्टी न मिलने के सबब इस ईद पर घर नहीं आ सके। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आगे लिखते हैं कि इसी तरह के दिलासे देते देते आज उनके मासूम बच्चे बाशऊर, तालीम याफ्ता और जवान हो चुके हैं। उनकी माएँ अपने बच्चों को, जो कि अब जवान हो चुके हैं, क्या जवाब दें, मज़ीद क्या तसल्लियाँ दें। इन लापता अफराद के अहल खाना के लिए तो हर आने वाली नई ईद उनके दुखी और ज़ख्मी दिलों को और ज़्यादा दुखी और उनके ज़ख्मों को मज़ीद ताज़ा करने का सबब बनती है। तीसरा पॉइंट, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब, अल्ताफ़ हुसैन लिखते हैं, कोई इन लापता अफराद के अहल खाना बिलखुसूस मासूम बच्चों के दुख और कर्ब की हालत को देखे या ना देखे, मगर अल्लाह तबारक व तआला तो ज़रूर देख रहा है। मुल्क के हर छोटे बड़े सियासतदान ने लापता अफराद के अहल खाना से मुलाकातें करके वादे वईद किए, हत्ता कि कस्में तक खा ली कि हम अपोजिशन में रहकर उनकी बखैरियत घर वापसी के लिए भरपूर अंदाज में आवाज़ एहतजाज बुलंद करते रहेंगे। लेकिन इन सियासतदानों ने अपने वादे ज़र्रा बराबर भी पूरे ना किए। इसी तरह इन सियासतदानों ने लापता अफराद के अहल खाना से कस्में खा कर ये वादे भी किए कि अगर हम इक़्तिदार में आ गए
تو لاپتہ افراد کو فوری بازیاب کرانا ہماری دیگر ترجیحات میں اولین ترجیح ہوگی، مگر اقتدار میں آنے کے بعد ان کے وعدے، وعید اور قسمیں ہمیشہ کی طرح اقتدار کی بھول بھلائیوں میں گم ہو گئیں اور انہوں نے لاپتہ افراد کی بازیابی کی اولین ترجیح کے اپنے وعدے کو سرد خانے میں ڈال دیا۔ محترم جناب عاصم منیر صاحب، یہ الطاف حسین لکھتے ہیں، میری آپ سے مؤدبانہ درخواست ہے، یعنی الطاف حسین کہہ رہے ہیں کہ میری آپ سے مؤدبانہ درخواست ہے اور آپ کو اپنے حافظ قرآن ہونے کا واسطہ بھی ہے، یہ بہت بڑا واسطہ دیا انہوں نے، کہ ان تمام لاپتہ افراد کو فی الفور بازیاب کرانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کریں۔ اگر ان لاپتہ افراد پر کوئی الزام یا الزامات ہیں تو انہیں فوری طور پر عدالت میں پیش کرنے کے احکامات جاری کریں، اور اگر لاپتہ کیے گئے افراد میں سے جو افراد چل بسے یا مارے جا چکے ہیں تو کم از کم ان کے پریشان حال اہل خانہ کو اس بارے میں آگاہ کرنے کے احکامات جاری کریں، یا پھر الیکٹرانک میڈیا پر لاپتہ کیے جانے والے افراد کے اہل خانہ کو لا کر انہیں بھی اپنی دکھ بھری داستانیں سنانے کا موقع فراہم کریں۔ اس طرح کم از کم وہ اپنی دکھ بھری داستانیں سنا کر ہی اپنے دکھوں کا بوجھ ہلکا اور اپنے غموں کا کچھ تو مداوع کر سکیں گے۔ شکریہ والسلام احقر الطاف حسین، لندن، 1 جولائی 2023۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ بات کی طرف توجہ دلائی، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیں۔ میرا خیال ہے اب تک جتنے آرمی چیفز آئے ہیں، الطاف حسین صاحب ہر آنے والے آرمی چیف کو مخاطب کر کے اس مسئلے کی جانب توجہ دلا چکے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ جی جو لوگ غائب ہوئے ان کو سیکیورٹی اداروں نے غائب کیا یا ان کو ISI نے کیا یا جو دیگر ہمارے ادارے ہیں، مجھے نہیں پتا کس نے کیا، یہ تو الزام الطاف حسین صاحب لگا رہے ہیں نا۔ لیکن بحیثیت ایک جرنلسٹ، ایک اینکر پرسن اور ایک عام انسان، یہ بات اپنے اوپر رکھ کے سوچیں کہ اگر آپ کا کوئی اپنا پیارا عید کے موقع پر آپ کے ساتھ موجود نہ ہو، چاہے بیرون ملک ہی ہو، آپ کو بہت یاد آتی ہے، آپ مس کرتے ہیں، اور پھر اگر آپ کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ وہ زندہ بھی ہے یا نہیں، آپ کی اس سے کوئی بات نہ ہو رہی ہو، اس میں سب شامل ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں صرف کوئی صحافی یا کوئی بھی، جو بھی لوگ ہیں، جو بھی اس وقت لاپتہ ہیں، جو بات الطاف حسین صاحب کر رہے ہیں، میرے خیال ہے ہر ذی عقل ذی شعور یہی کہتا ہے کہ جی آرمی چیف سے کیوں مخاطب ہیں، کیونکہ وہ بہت طاقتور ہیں، وہ چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھیں نا، IMF کا معاہدہ ہوا ہے، شہباز شریف نے کیا کہا کہ جی اس میں ان کا بھی کردار ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ابھی پچھلے دنوں ایک معیشت کو بہتر کرنے کے لیے کاؤنسل بنی ہے، اس کے ممبر ہیں آرمی چیف صاحب۔ اور پھر سب کو پتہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پاک فوج کی وجہ سے قائم و دائم ہے، اور پاک فوج کا جو سپہ سالار ہے اس کی اہمیت کتنی زیادہ ہوتی ہے، اس کی کتنی طاقت ہوتی ہے، اس کی بات میں کتنا دم ہوتا ہے، اس کے پیچھے پوری فوج کھڑی ہوتی ہے، اس کے پیچھے پوری قوم کھڑی ہوتی ہے۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہی وجہ ہے کہ الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ مخاطب ہیں ڈائریکٹ عاصم منیر صاحب سے، اور ان کو واسطہ کس کا دے رہے ہیں؟ اپنے حافظ ہونے کا۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ آئی ایم ویری مچ شیور کہ اس پہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے ہر مسئلے پہ ان کی نظر ہوتی ہے، وہ دیکھتے ہیں، اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ ان لاپتہ افراد سے متعلق ان کو بھی بہت فکر ہوگی، وہ بھی پریشان ہوں گے۔ لیکن یہاں پر سب سے بڑا جو پوائنٹ ہے، جو سوال ہے، وہ یہی ہے کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ لاپتہ افراد کسی کے پاس ہیں اور وہ واقعی کسی ملک مخالف یا کسی بھی دہشت گردی کے واقعے میں یا کسی بھی یعنی کہ غلط کام میں ملوث ہیں، آپ ان کو دیجئے سزائیں، ان کے والدین کو بتائیے، پکڑیں ان کو، ان کے والدین کے سامنے۔ ابھی دیکھیں کیا ہو رہا ہے، ابھی 9 مئی کے بعد جو لوگ اس میں ملوث تھے، جو ورغلانے میں آئے یا جو خود بھی ملوث تھے، یا اس سے پہلے یا اس کے بعد جن لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر ملک مخالف یا فوج مخالف باتیں کیں، تو وہ آ رہے ہیں نا سامنے، ان کو پیش کیا جا رہا ہے، ان کے والدین آ کر معافی مانگ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے بچے نے غلط کیا ہے، ہمیں معاف کر دو، وہ بہکاوے میں آ گیا تھا۔ تو یہی چیز ان لاپتہ افراد کے بارے میں بھی ہونی چاہیے کہ انہیں پیش کیا جائے اور ان کے والدین کو بتایا جائے، ثابت کیا جائے کہ آپ کے جو بچے ہیں وہ غلط کاموں میں یا دہشت گردی میں یا کسی اور ملک مخالف سرگرمی میں ملوث تھے، اس لیے ہم نے ان کو پکڑا ہوا ہے۔ لیکن ان کو عدالتوں سے، جو بھی عدالتیں ہیں وہاں سے پراپر ٹرائل جسے کہتے ہیں نا، وہ ان کو فالو کر کے انہیں پیش کیا جائے، ان کو وہاں سے سزائیں دلائی جائیں، نہ کہ وہ ہمیشہ کے لیے ایک معمہ بنا رہے ہیں، ایک سوال بنا رہے ہیں کہ اپنے گھر والوں کو جو ہے وہ مجبور کریں کہ ان کی جو مائیں ہیں، جو بہنیں ہیں، وہ جھوٹ بولیں کہ جی ہمارے بچے جو ہیں، وہ ہمارے بھائی، ہمارے ہسبینڈ جو ہیں وہ بیرون ملک ہیں، اور اپنے بچوں کو ان کو جھوٹ بولنا پڑے۔
کہ وہ عید پر جو ہے وہ نہیں آ سکے. بچوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. ذرا کبھی اس چیز کو سوچیں, اپنے اوپر رکھ کے سوچیں, اس کو پولیٹیکلی نہ دیکھیں. اس بات کو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ الطاف حسین صاحب اگر یہ بات کریں تو اس کو آپ ان کے ظاہر فالوورز ہیں, چاہنے والے نہیں. آپ ایک عام انسان بن کر سوچیں کہ اگر کوئی شخص اپنے گھر والوں کے ساتھ نہ موجود ہو, غائب ہو, نہ مل رہا ہو, تو ان کے دل پر کیا گزرتی ہے. ان کا ایک ایک دن, ایک ایک لمحہ کتنا بھاری ہوتا ہے. ان بچوں کو کیا جواب دیا جائے کہ جی آپ کے جو والد ہیں, بھائی ہیں, وہ کہاں ہیں. یہ بڑا ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے, بہت ہی مشکل مرحلہ ہوتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس مسئلے کے اوپر جو ہمارے ملک کے اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ جلد سے جلد ضرور دیکھیں, اور جو سیاستدان ہیں وہ بھی اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں. تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ مسئلہ جو ہے وہ بہت جلد حل ہو. آپ اپنا بہت خیال رکھیے. میں نے کوشش کی ہے کہ ویڈیو جو ہے وہ چھوٹی رکھوں. آنے والے ویلاگز میں جو ہے وہ آپ کے سوالات اور آپ کا جو فیڈ بیک ہے اس کو بھی شامل کروں گا. اللہ حافظ.